مجھے ایسا لگا کہ مارکیٹ میں ماسک نہیں مل رہے ہیں، اگر مل بھی رہے ہیں کافی ہائی ریٹ پہ مل رہے ہیں، تو میں نے سوچا کیوں نہیں کچھ سوسائٹی کے لیے اپنا ایک پارٹ کیا جائے۔ مجھے کافی اس چیز سے موٹیویشن آئی کہ میں نے دیکھا جو نیڈی لوگ ہیں ان کے پاس ماسک نہیں ہے، میں نے فیس بک وغیرہ پہ دیکھا کہ کافی کمی ہے، تو میں نے سوچا کیوں نہیں سوسائٹی کے لیے کچھ کیا جائے۔ تو پہلے میں نے ماسک بنانے اسٹارٹ کیے اور اس کے بعد میں نے پی پی ای بنانا اسٹارٹ کیا۔ ہم نے یہ دیکھا کہ لوگ کافی میسیجز، ڈاکٹر کافی میسیجز کر رہے ہیں کہ کافی کمی ہے ان سب چیزوں کی، تو ہم نے پہلے اسٹارٹنگ میں 2 سیمپل بنائے تھے پی پی ای کے، جو کہ ہم نے پھر ہاسپٹل بھیجے تھے فائنلائز اپروو کرنے ہونے کے لیے، جس میں سے کہ ہمارا ایک ڈیزائن جو ہے وہ اپروو ہو چکا ہے اور ہم نے اس کی ماس پروڈکشن اسٹارٹ کر لیا ہے۔ جو پی پی ہے یہ اوپر سے نیچے تک ٹو میں لگتا ہے، جس میں کہ آپ کے صرف آئیز دکھتے ہیں اور آپ کے بوٹس بھی کور ہوتے ہیں۔ یہ جو وارڈس میں ڈاکٹرز وغیرہ ہوتے ہیں وہ اس کو یوز کرتے ہیں، اس کے اندر آلریڈی ان کی جو انہیں کپڑے پہنے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، 2 ماسک آلریڈی لگے ہوتے ہیں، اس کے اوپر پی پی پہنا جاتا ہے۔ کیونکہ ڈیمانڈ کافی ہیں، کافی زیادہ کالز اور میسیجز آ رہی ہیں کہ ہم کو میم ہم کو ماسک دیجیے، ہماری ڈسٹرکٹ میں ماسک نہیں ہے یا ہمارے پاس پی پی نہیں ہے۔ زیادہ جو ہے میرے کو زیادہ ڈیمانڈ ابھی ماسک کے لیے آ رہی ہے۔ جب ٹوپی بناؤ گے نا اس کا خیال رکھنا تھوڑا الاسٹک کا نا۔ جو ہم پی پی بنا رہے ہیں ہم 5 لوگ ہیں، اس میں ہم کیا ہے ہم بنا رہے ہیں اور اس کے بعد ہم ڈونرز لے ڈھونڈ رہے ہیں کہ جو ہم سے خرید پائے اور وہ پھر آگے جا کے اس کو فری آف کاسٹ بھیج رہے ہیں۔ جیسے کہ میرے ساتھ ایک کشمیر امریکن ہیومن ایک این جی او نام سے ہے، انہوں نے مجھ سے 1000 ماسک لیے اور وہ آگے جا کے اس کو بالکل فری لے رہے ہیں، اور ان لوگوں نے مجھ سے 300 PPE کے بھی آڈر دیا ہوا ہے۔ جب میں نے ماسک بنانا اسٹارٹ کیا میں نے اسی پروڈکٹ سے بنایا جو میرے پاس آلریڈی اویلیبل فیبرک تھا، جو میں نے اپنی سمر سیزن کے لیے لایا ہوا تھا۔ پھر جب کافی ڈیمانڈ آیا، کافی بک گیا، تو تھوڑی دقت ہو گئی جانے میں، کیونکہ آپ کو الاؤ نہیں کرتے ہیں پولیس وغیرہ جانے کے لیے، اس کو تھوڑا سا کیونکہ کافی شاپ کیپر جن کے پاس یہ سب ملتا ہے ان کو بھی کنوینس کرنا پڑا کہ ہمیں فیبرک دیجیے۔ وہ ڈر رہے تھے کہ ہم نہیں کھولیں گے اپنی دکان، کیونکہ بڑا کافی کہا گیا ہے کہ یو شوڈ اسٹے ایٹ ہوم، پر جب انہوں نے کاز دیکھا میرا کہ دیٹ آئی ایم ڈوئنگ اٹ فار دا سوسائٹی، تو کہیں نہ کہیں وہ کنوینس ہو گئے اور مجھے فیبرک جو ہے وہ پرووائڈ کیا۔